کوئی ضرورت نہیں۔ جی ہاں، دبئی کے ماہرین نے بلڈ پریشر سے لے کر فل باڈی سکیننگ کرنے والا ہیلتھ پورٹ تیار کر لیا ہے، جو مکمل باڈی سکین کے بعد آپ کی بیماری تشخیص کرے گا۔ دبئی میں نجی فرم نے جدید ٹیکنالوجی سے لیس ایسا ہیلتھ پورٹ متعارف کرایا ہے، جو بیماری کی تشخیص کے لیے آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانے کی زحمت سے نجات دلائے گا۔ مریض کو ذرا سی دیر کے لیے اس پورٹ میں جانا ہوگا، جہاں اس کا فل باڈی سکین کیا جائے گا، جو ڈاکٹرز کی موجودگی کے بغیر آپ کو وزن، بلڈ پریشر، شوگر اور دیگر بیماریوں کے بارے میں آگاہ کرے گا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ پورٹ ہاسپٹل سے لنک ہوگا، جو صرف 8 سے 10 منٹ میں ہی پوری میڈیکل رپورٹ مریض کو میل کرے گا۔ طب کی دنیا میں جدید ٹیکنالوجی کا شاہکار رواں سال ہی مکمل طور پر فنکشنل کیا جائے گا۔